مال مقیم ملے گئے ہیں، میں نے تو انتقال ہو گیا میرے بھائی کا، میں تلنگانہ حکومت سے یہ چاہتا ہوں کہ میں سخت سے سخت سزا چاہیے، میرے بھائی کی انصاف چاہیے۔ کیا نام تھا آپ کے بھائی کا؟ میرے بھائی کا نام محمد فیروز تھا۔ کیا ایج ہے ان کی؟ 22 سال۔ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ سلطان میں سلیمان نگر بھی کے۔ میں فیروز ان کے آصف بھائی کے پاس ایکٹیوا چیز رکھی ہوئی، ہم گا لانے گئے، رکائے لوگ، رکا کے بات کر رہے، بھائی بات کر رہے بول کے رکائے، رکاتے کہ سرور یہ پکڑ کے پیچھے سے گاڑی پہ چھ ہم گا اتار کے کھینچ کے اتنا مارا، رکا رہا ہوں، میرے کو مار رہے لاتا پھٹا، میں کو پکڑ لیا، 8-10 جنے مل کے پکڑ لیا، اور بچے بیٹھتے کٹوں پہ بیٹھتے آگے پکڑے، اس کو بھی چھڑا رہے، ہم میرے کو بھی چھڑا رہے، اتنے میں انہیں نسیم پیچھے سے آ کے انہیں فیروز گر گیا تھا، نیچے گر گیا تو لا کے جمبیا مار دیا۔ فیروز میرا بیچارا بھائی ٹی آر ایس پارٹی میں تھا، تلنگانہ حکومت سے گزارش ہے اپنی کمیٹی کا اپنا بھائی چلے گا۔ کوئی دشمنی تھی کیا بھائی پہلے سے؟ دشمنی کچھ بھی نہیں بھائی، چھوٹی سی لڑائی اتنی بڑی ہو گئی، چھوٹی سی لڑائی، بحثوں میں خالی انہیں جا کے کمپلینٹ لکھایا تو یہ لوگ کیا بولتے ہمارے، کیا کرتی پولیس، کیا کرتی، ہمارا کچھ بھی نہ اکھاڑ لیتی، ہم ایک مرڈر کر کے آئے، اب اور کرتے بھائی کیڑے پچھانو رے پچھانو برا سرور۔ کہاں کے رہنے والے سرور؟ سلیمان نگر کے رہنے والے سرور، سرور نام ہے نسیم، محسن نام ہے اس کا، محسن لالا، پچھان رہے پچھان، بہن کے لئے پچھان بول کے مارا۔ کتنے جنے تھے لوگ؟ دو جنے مارے، 5-6 جنے، ہم لوگ بستی کے کٹے کے بیٹھنے والے پورے جنے پکڑ لیے، نکو لڑو، اتنے میں انہیں کیا کرا، چاقو مار لیا، محسن نسیم لالا، سم میں چھوٹا بھائی، روف لالا کا سم میں چھوٹا بیٹا۔